بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، گلیم ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے لنگریز کی بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ لے کر آئے ہیں اور نئے سٹائل لے کر آئے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے گا تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز آپ کو وقت پر مل سکیں۔ لنگریز یعنی نائٹی وغیرہ کے بہت ہی خوبصورت اور نئے نئے ڈیزائن ہم آپ کو اپنی ویڈیوز میں دکھاتے رہتے ہیں اور نئی نئی سٹائلنگ آپ کے لیے لاتے رہتے ہیں تاکہ آپ ان کو پسند کریں۔ بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش انداز کی نائٹی ہے، یہ وائٹ کلر کی ہے اور امبرائڈری کا کام بھی ہے، بہت ہی خوبصورت اور ڈیزائننگ بھی بہت خوبصورت کی گئی ہے۔ یہ بلیک کلر کی نائٹی ہے، لانگ میں ہے اور بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش انداز میں اس کو بنایا گیا ہے، امبرائڈری کا کام بھی کیا گیا ہے وائٹ کلر میں۔ یہ وائٹ کلر میں نائٹی ہے، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش، اور اس کے اوپر سلور کلر کا امبرائڈری کا کام ہے، سٹائلنگ بہت خوبصورت ہے۔ یہ بلیک کلر میں شارٹ میں نائٹی بنائی گئی ہے نیٹ کی، بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش، ڈیزائننگ بہت ہی خوبصورت اور اعلیٰ کی گئی ہے۔ یہ ملٹی کلر میں نائٹی بنائی گئی ہے، فلاور کا امبرائڈری کا کام کیا گیا ہے، بہت ہی خوبصورت اور گون سٹائل میں بھی ہے اور تھری پیس میں اس کو بنایا گیا ہے۔ یہ تین کلر میں ہے، بلو کلر میں، پیچ کلر میں اور پنک کلر میں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ بھی ہے اور اسٹف بھی بہت خوبصورت ہے۔ یہ لانگ میں ہے، ملٹی کلر میں، اور باڈی کے اوپر ریڈ کلر یوز کیا گیا ہے، سٹائل بہت خوبصورت ہے اور منفرد سٹائل ہے نائٹی کا۔ یہ لنگریز وغیرہ بھی بہت ہی خوبصورت اور ملٹی کلر میں بنائی گئی ہے، ڈیزائننگ بہت خوبصورت اور سٹائلش بہت ہی اعلیٰ کی گئی ہے اس کی۔ ایک یہ سلیپنگ سوٹ کے طور پر نائٹی کو استعمال کیا جاتا ہے، امبرائڈری کا کام بھی بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں کیا گیا ہے۔ یہ سلک کی نائٹی ہے، پنک کلر میں ہے، بہت ہی خوبصورت اور سافٹ ہے، ڈیزائننگ بہت خوبصورت اور اعلیٰ کی گئی ہے، شارٹ میں بنایا گیا ہے۔ یہ بلو کلر کی نائٹی ہے، اس کو بھی شارٹ میں بنایا گیا ہے اور بلیک کلر کا ٹائی بیلٹ کا ٹچ دیا گیا ہے، بارڈر لائن پہ بلیک ریبن استعمال کیا گیا ہے۔ یہ ریڈ کلر کی نائٹی ہے اور اس میں نیٹ یوز کی گئی ہے، تھوڑا سا امبرائڈری کا کام بھی ہے، اسٹائلش ہے، خوبصورت اسٹائل دیا گیا ہے، ڈیزائننگ بہت اعلیٰ ہے۔ یہ مختلف کلر میں نائٹیز بنائی گئی ہے، شارٹ میں مختلف ڈیزائننگ اور اسٹف بھی بہت اچھا، سلک وغیرہ اور نیٹ وغیرہ یوز کی جاتی ہے۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیے گا، ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے گا، لائک بھی کیجئے گا۔ یہ بلیک کلر کی نائٹی ہے لانگ میں اور ساتھ ریڈ کلر یوز کیا گیا ہے، سٹائلش انداز میں نائٹی کی ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ یہ میرون کلر میں نائٹی بنائی گئی ہے اور بلیک کلر کا ٹچ دیا گیا ہے، بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں نائٹی کو بنایا گیا ہے، ڈیزائننگ بہت اعلیٰ کی گئی ہے۔ یہ گرے کلر میں نائٹی ہے اور تھوڑا سا گرین کلر کا ٹچ دیا گیا ہے، سٹائل بہت ہی علیحدہ ہے اور گرلز وغیرہ یا ایسی نائٹیز وغیرہ کو بہت زیادہ پسند کرتی ہیں۔ یہ پنک کلر کی نائٹی ہے اور نیٹ کا زیادہ یوز کیا گیا ہے اور تھوڑا سا امبرائڈری کا کام بھی کیا گیا ہے۔ یہ سلک میں گون سٹائل میں نائٹی بنائی گئی ہے، میڈیم میں ہے، بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش، ڈیزائننگ بہت اعلیٰ کی گئی ہے۔ یہ بھی پرپل کلر میں ہے اور تھوڑا سا بہت ہی خوبصورت سٹائلنگ ہے، بیلٹ کا بھی ٹچ دیا گیا ہے۔ نئی ویڈیو میں نئی ڈیزائننگ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔